زندگی اپنی اسی ڈھب سے جو گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے۔ موسم کی پہلی بارش نے آج کیا ستم ڈھایا کہ ماضی کی یادوں کے دریچے کھلتے چلے گئے۔ بچپن سے لے کر اب تک تمام مناظر آنکھوں کے سامنے ناچنے لگے۔ برے صغیر کی تقسیم کے وقت عمر شاید 5 سال ہوگی، لیکن حیران کن طور پر وہ بہت سی باتیں اور مناظر اب تک یادداشت کے پردے پر ایسے چپکے ہوئے ہیں جیسے تصویریں ہوں۔ ٹیسٹ کرکٹر بننے کا خواب تھا جو شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ کئی بار ٹیسٹ کرکٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا لیکن وہ دروازہ کھل نہ سکا۔ میرا جو پرانا شوق تھا، کیونکہ اس میں مجھے کامیابی نہیں ملی، خواب کرنے جایا کرتا تھا باغ جنا میں، بڑی خوبصورت جگہ ہے، وہاں واک بھی کرتا تھا، کہیں بیٹھ گیا سوچنے لگا۔ قائد اعظم لائبریری میں بکس دیکھنے لگا۔ اس دوران میں کیونکہ اپنا بزنس بھی کرتا تھا، جو اناکری بازار میں گارمنٹس کا میرا کاروبار تھا، تو بہت مصروف جگہ تھی وہ، وہاں بھی ٹائم دیتا تھا۔ میری رہائش کیونکہ شالمان میں تھی، اور اس زمانے میں شالمان کا جو علاقہ تھا بہت بہت خوبصورت علاقہ تھا، وہاں رہنے کا بہت مزہ آیا، اور ابھی بھی وہ شالمان بہت یاد آتا ہے۔ کوئی حد ہی نہیں اس احترام آدمیت کی، بدی کرتا ہے دشمن اور ہم شرمائے جاتے ہیں۔